अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट नवीद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अभी मैंने पिछले दिनों आपको प्रॉमिस किया था कि मैंने एक वीडियो जो है वो बना के रखी हुई है और इंशाल्लाह ताला अरशद शरीफ शहीद के जनाजे के बाद और उनकी तदफीन के बाद उसको मैं अपलोड करूंगा। तो वो वीडियो इंशाल्लाह ताला अभी शाम तक अपलोड हो जाएगी। उसके अंदर कुछ एडिटिंग के इश्यूज थे, वो एडिटिंग कुछ उसके अंदर होनी थी, तो वो मैं कुछ ट्रैवलिंग की वजह से नहीं कर पाया। तो ये वीडियो थोड़ी सी ज़रूरी है क्योंकि अभी अभी थोड़ी देर पहले DGIS-PR और DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। और मेरे ख्याल में मैं कोशिश करता था, अवॉइड करता था इस चीज़ को कि पब्लिकली या किसी सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर फ़ौज के हवाले से किसी किस्म की कोई बात करने से गुरेज करो। अभी मेरे सामने ख्वाजा आसिफ साहब की इस टाइम प्रेस टॉक चल रही है और उसमें मैं देख रहा हूँ जो फरमा रहे हैं नीचे। अभी थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह साहब होकर गए हैं और अभी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी थोड़ी देर पहले स्टेटमेंट इसके ऊपर चल रहा था। सबसे पहले मैं ये बात वाज़ह करना चाहता हूँ कि DGISI दुनिया की टॉप एजेंसीज जो हैं उनके हेड है। अगर मेरे जैसा शख्स चाहे भी तो उनके जैसा कॉम्पिटेंट, उनके जितना जो है वो वेल नॉलेज नहीं हो सकता। लेकिन मसला ये है कि जो फ़ौज है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर तो खैर बहुत सारे इदारे आ जाते हैं। जो फ़ौज है हमारी पाक फ़ौज है, वो मोस्टली एक कैंप के अंदर, एक स्पेसिफिक बॉर्डर के अंदर, एक स्पेसिफिक आप कह सकते हैं कि चार दीवारी के अंदर रह के वो काम करते हैं अपना। और मोस्टली उनकी जो ट्रेनिंग है, सब कुछ है, वो सारी ट्रेनिंग उनकी एक बैटल ग्राउंड और बैटल फील्ड के हिसाब से की जाती है। इसलिए मैं अब काफ़ी सीनियर लोग हैं, मैं इसके ऊपर अपनी सजेशंस तो नहीं दे सकता कि यार आप लोग मुल्क का दिफा इस तरह से करो, इस तरह से करो, और ये करना चाहिए और वो करना चाहिए। मैं इस काबिल भी नहीं हूँ कि मैं ऐसे लोगों को, इतने हाईली हाईली प्रोफाइल्ड जो है वो ऑफिसर्स को जो है बैठ के सजेशंस दूँ। हाँ, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर, प्रेस टॉक्स के ऊपर थोड़ी सी ऑब्जेक्शंस एक दो हैं, थोड़ी सी चीज़ें हैं जिस पे मैं बात करना मुनासिब समझूंगा। नताइज बात करने के क्या हो सकते हैं? बहुत सारे फेमस लोगों को वो नताइज भुगतने पड़े हैं। अब मुझे नहीं पता कि उसके नताइज क्या होंगे क्या नहीं होंगे, लेकिन मैं अपनी फ़ौज की इंसल्ट या तौहीन नहीं कर रहा, ना ही मैं अपनी अफवाज की या एक टॉप 10 जो हमारी अपना दुनिया की जो टॉप 10 एजेंसीज़ आती हैं, जो टॉप 10 एजेंसीज़ हैं, उसके अंदर जो एक हमारी एजेंसी ISI, उसको या उससे रिलेटेड जो है सरबराह, मैं उनकी कोई जो है तज़ीक का बायस बनना चाहता हूँ। बात ये है, चलें, आपने अरशद शरीफ साहब के लिए आज 27 अक्टूबर भी है, यौम सियाह कश्मीर, और साथ अरशद शरीफ मरहूम का जो है वो तदफीन भी थी, नमाज जनाजा भी था। उस दौरान पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम एक DGISI का इस तरह से मीडिया के सामने आना और सवालात जवाबात को फेस करना। लेकिन बात यह है, बुलाया किसको गया? मेरे ख्याल में फेमस नामों में से 3-4 नाम, जो गरीदा फ़ारूकी, कामरान शाहिद और सलीम लिफाफी, यानी कि वही लोग जो कि नून लीगी मीडिया सेल के लोग हैं, जिनसे कंट्रोल्ड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और वो कंट्रोल्ड आंसर्स दिए जा सकते हैं। बहरहाल जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, प्रेस टॉक के अंदर मैं 2-3 चीज़ें जो कि कोशिश की गई कि फ़ौज का मोराल जो है, जो कि लोग गलत ख़बरों के ज़रिए जो है वो डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, फेक न्यूज़ के ज़रिए डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, उस चीज़ को कवर किया जा सके। मैं बज़ाते ख़ुद मैं ये मानता हूँ कि वाकई अरशद शरीफ के कत्ल के पीछे पाकिस्तान की किसी मिलिट्री या नॉन मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन का हाथ नहीं था। मतलब कि ना ISI, ना MI, ना IB, अरशद शरीफ के पीछे हमारी किसी भी एजेंसी का हाथ नहीं था, ना उसको मरवाने में हमारी एजेंसी का हाथ था।
لیکن آج کی پریس ٹاک دیکھ کے تھوڑا سا دکھ ہوا. میرے اس میں کچھ چند سوالات ہیں. ان چند سوالات کے جواب ہوپ فلی میں ISI کے چیف سے، جو کہ میرے قد سے بہت اونچے ہیں، میں ان سے تو نہیں لے سکتا، نہ ہی DGI SPR سے لے سکتا ہوں، کیونکہ یہ لوگ ہمارے قد سے بہت اونچے ہیں. انہوں نے محنت کی، اسٹرگل کی، بیٹر فیلڈز میں لڑے، اور اتنی جدوجہد کرنے کے بعد یہ لوگ ان پوزیشنز پر، اس مقام پر پہنچے ہیں. لیکن چند چیدہ سوالات ہیں جو کہ شام کو پریس کانفرنسز میں شروع ہو جائیں گے، اور تحریک انصاف کے لوگ بھی کرنا شروع کر دیں گے. میرا کنسرن صرف اس کے اوپر یہ ہے کہ کیا اس پریس کانفرنس کے بعد فوج کی عزت میں، تکریم میں اضافہ ہوگا؟ تو میرا شاید جواب ہوگا نہیں. تو اگر میں کہوں کہ کیا یہ پریس ٹاک اتنی ضروری تھی، یا اس طرح کے ٹاپکس کے اوپر بات کرنا اتنا ضروری تھا، تو میرے خیال میں جواب دوں گا نہیں. باقی ہر کسی کی اپنی اوپینین ہے. کچھ کوسچنز ہیں وہ میں ریز کر دیتا ہوں. پہلی چیز یہ کہ لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار صاحب نے ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ سائفر جو ہے وہ جب آیا تو آرمی چیف صاحب جو ہیں، وہ باجوہ صاحب جو ہیں، ہمارے باس ہیں، ہمارے سر ہیں، تو انہوں نے عمران خان صاحب کو کہا، تو عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ اتنی کوئی اہمیت کی بات نہیں ہے. اور کچھ دن بعد جب ہم نے وہ ایک جلسے کے اندر انہوں نے اس کو لہرا دیا، تو ہم بڑے حیران ہوئے. تو یہ لہرانے والی باتیں تو نارملی PDM کے کیمپ سے آتی ہیں. تو پہلے تو یہ واضح کر دیں کہ آپ کس کیمپ سے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آرمی چیف صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان کو کہ سائفر آیا ہے، اور دوسری طرف آپ اسی پریس ٹاک کے اندر یہ بھی فرما رہے ہیں کہ سائفر جو ہے وہ ایک سفیر کی ایک ذاتی آبزرویشنز تھی. یعنی کہ یہاں پر آپ کی خود کی پریس ٹاک کے اندر بھی کنٹرڈکشنز ہیں. یہاں پر آپ کی خود کی پریس کانفرنس کے اندر بھی کافی لوپ ہولز ہیں. دوسری طرف آپ یہ فرما رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے وہ سفیر جو تھے، ان سفیر کی ذاتی آبزرویشنز کی بنیاد پر ایک خط انہوں نے لکھا، اور اس خط کو سائفر کا نام دے دیا گیا. اب یہ دوسرا سوال آ گیا کہ ایک طرف آپ آرمی چیف جو ہیں وہ خود کوشن کروا رہے ہیں وزیر اعظم موجودہ اس ٹائم کے جو تھے، واٹس ایور پاکستان کا وزیر اعظم جو بھی ہو، حکومت کس کی رہتی ہے پتہ ہے، اور مجھ جیسے شخص کو اس پہ اعتراض بھی نہیں ہے. اگر وہ سائفر اتنی اہمیت کا حامل نہیں تھا تو اس کے اوپر وہ آرمی چیف کوشن کیوں کروا رہے ہیں وزیر اعظم کو، جس کے اوپر وزیر اعظم کہہ رہے ہیں آپ کے بقول کے جی کہ یہ غیر معمولی بات ہے. دوسری طرف آپ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ذاتی خط تھا، پرسنل آبزرویشنز کے اوپر بیس کرتا تھا. اب پرسنل آبزرویشن کے اوپر اگر وہ خط بیس کرتا تھا تو اس کے اوپر پھر ڈیمارچ کیوں کیا گیا؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں گورنمنٹ اس وقت کی موجودہ جو گورنمنٹ تھی اس نے مجبور کیا. تو آپ اس ٹائم کہہ دیتے کہ یار ہمیں مجبور کیا گیا. چلیں جب گورنمنٹ چینج ہو گئی، اس کے بعد جب PDM کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے یہ آ گئی، تو آپ جب اس ٹائم جو ہے وہ NCC کی میٹنگ میں گئے تو تب بھی آپ یہ کہہ سکتے تھے. آپ نے پھر کہہ دیا نہیں جی یہ تو سازش تھی. اب یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک سفیر کی ذاتی آبزرویشنز پر بیس کیے ہوئے ایک لیٹر کو آپ سازش بھی کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں؟ پھر اس ٹائم جو ہے وہ امریکی سفیروں کا انہی MPS سے ملنا، انہی MNAs سے ملنا، اور انہی MNAs اور انہی MPS کا پارٹی بدل کر شامل ہو جانا PDM جماعتوں کے ساتھ. اب ہم اس چیز کو کیسے کلیئرفائی کریں؟ دوسری چیز میرا اس میں سوال یہ ہے کہ ہم آ جاتے ہیں ارشد شریف کی بات کے اوپر. ارشد شریف صاحب کو اگر کسی قسم کا تھریٹ نہیں تھا، اگر وہ غدار نہیں تھے،
وہ پاکستانی فوج سے محبت کرنے والے تھے، جس کا اظہار میں اپنے ایک ویڈیو میں بھی کر چکا ہوں، میں اپلوڈ ہو جائے گی تھوڑی دیر میں۔ اور بے شک وہ محب وطن پاکستانی تھے، وہ اپنی فوج سے بہت محبت کرتے تھے، ان کے تعلقات فوج میں فوجی افسران کے ساتھ بہت اچھے تھے۔ لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جہاں آپ نے باقی سوالوں کے جواب دے دیے، وہاں پہ آپ سے یہ سوال بھی نہیں پوچھا گیا۔ کیوں پوچھا جاتا؟ کیونکہ آپ کی طرف سے شاید اجازت نہیں تھی۔ تو وہاں پہ ایک سوال رہ گیا، میں پوچھ لیتا ہوں کہ پھر وہ 16 FIR کس کے حکم پہ غداری کی گئی؟ غداری کے 16 FIR کس کے حکم پر کاٹی گئیں؟ اس کے بعد وہ ہائی کورٹ سے ضمانتیں کرواتے رہ گئے، بھاگتے دوڑتے رہ گئے۔ چلیں اس ساری کہانی کو بھی ابھی پسے پش ڈال کے ایک بات جو آج کی پریس بریفنگ کے والے سے ہے اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ اگر وزیر اعلیٰ KP کے محمود خان نے غلط تھریٹ لیٹر جاری کیا تھا تو آپ کہہ دیتے اس ٹائم کے بھی یہ تھریٹ لیٹر جعلی ہے اور ارشد شریف کی جان کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں ہے، آپ کہہ دیتے اس ٹائم۔ آپ آج کہہ دیں، آپ آج تو کہہ رہے ہیں کہ تھریٹ لیٹر جعلی تھا جب وہ اس دنیا میں موجود نہیں ہے۔ بے شک اس کی موت سے آپ کا لینا دینا کچھ بھی نہیں ہے۔ فیک نمبروں سے کالز گئیں، عمران ریاض خان کو بھی گئیں، جمیل فاروقی کو بھی گئیں، مختلف لوگوں کو بھی گئیں، اس کو بھی گئیں، اس کو بھی گئیں، سب کو فیک نمبروں سے کالز گئیں، جاتی رہتی ہیں۔ ہر کوئی جا کے اپلیکیشن دے گا FIA میں اور اس کے بعد اس کے اوپر کارروائی ہوگی۔ بات یہ ہے کہ جب یہ اینکرز، یہ لوگ جن کو آپ لوگوں نے ہی ٹرین کیا، آج 5th جنریشن وار کا تھوڑا سا تذکرہ چھڑا، انہی اینکرز کو، انہی لوگوں کو، ہم جیسے لوگوں کو 5th جنریشن وار کے نام پر ٹرین کیا گیا کہ آپ لوگوں نے 5th جنریشن وار لڑنی ہے، اور کہا کیا گیا کس کے خلاف لڑنی ہے؟ آج جو موجودہ اس ٹائم PDM کے حکمران ہیں، حکمران جماعت ہے۔ مجھے پچھلے سال یاد ہے کہ جب میں اسلام آباد کی طرف ٹریول کر رہا تھا تو فیصل آباد انٹرچینج کے قریب مجھے 3 گھنٹے صرف کیا سننا پڑا کہ PDM کا جلسہ تھا لاہور میں، اور اس کے لیے ریلی نکلی ہوئی تھی فیصل آباد سے، اور وہ پاک فوج کے بارے میں ایسی غلیظ گالیاں نکال رہے تھے کہ جو کہ اس ٹائم کسی بھی ایسے چینل پر بیان نہیں کی جا سکتی۔ اس ٹائم کہا گیا 5th جنریشن وار ہے، آپ نے ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ PDA کے کسی شخص نے ماں بہن کی گالیاں تو نہیں دی اسٹیبلشمنٹ کے کسی جنرل کو، یا اس کو فوج کے کسی جنرل کو، نہ ہم دینا پسند کرتے ہیں، بلکہ الٹا جو دیتا ہے میں اس کو اپنے سوشل میڈیا پیج سے ہی بلاک کر دیتا ہوں نارملی، کیونکہ میں بھی اس حق میں نہیں ہوں کہ آپ اعتراض ہے آپ کو، آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں، لیکن گالم گلوچ اپنی ہی فوج کے بارے میں آپ نہیں کر سکتے، نہ کرنا بھی مناسب نہیں ہے، کیونکہ ہمارے لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں، جنگیں لڑی ہیں، انہی جنگوں میں کئی شہید ہوئے اور کئی غازی بن کے لوٹے جو کہ آج کل جنرلز ہیں۔ تو جس طرح ہم ایک فوجی جوان کی عزت کرتے ہیں اسی طرح ہم ایک جنرل کی بھی عزت کرنی چاہیے۔ تو گالم گلوچ نہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیے، پازیٹیو وے میں رائے کا اظہار کریں، تمیز کے دائرے میں رہ کے رائے کا اظہار کریں، سوال بھی کریں، اور یہی سوال میرے آج یہ بنتے ہیں۔ آج کیوں جس سلیم لفافی جو کہ فوج کو گالیاں دیتا رہ گیا، جس کو موسٹلی جو ہے وہ پریس ٹاکس جو ہیں یا ISPR کی اس میں نہیں بلایا جاتا تھا، موسٹلی پریس ٹاکس کے اندر نہیں بلایا جاتا تھا اس کو، آج اس کو سرٹیفکیٹ کس بحاف پہ دیا جا رہا ہے؟ PDM کے موجودہ جو جماعتیں ہیں، ان کے جتنے چاہنے والے ہیں، ورکرز ہیں یا پولیٹیکل فگرز ہیں، وہ پتہ ہے پچھلے 5 سال ہمیں کیا، 10 سال ہمیں کیا کہتے رہ گئے کہ تم لوگ بوٹ چاٹنے والے لوگ ہو، بوٹ پالشی ہو، اور آج جب وہ لوگ حکمران ہیں تو ان کے ورکرز دیکھا کہ ہمیں پتہ ہمیں کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے تھے نا فوج ایسے، دیکھا نا نواز شریف کے، میں مزید الفاظ میں جو ہے وہ کوئی بیہودہ الفاظ میں اضافہ نہیں کرنا چاہتا، اس میں سب سے زیادہ شرمندگی کس کو اٹھانی پڑی؟ اس یوتھ کو
जिसको आपने खड़ा किया, जिसको आपने तैयार किया और तैयार करके आपने खड़ा कर दिया, जी ये इमरान खान है, इसके साथ खड़े हो जाओ, ये मुल्क के साथ सिंसियर है। बाकी जो लोग जलसों में गालियां देते थे, आपने कहा कि 5th जनरेशन वॉर है, आपने हमारा साथ देना है, और वो यूथ आपके साथ खड़ी हो गई। आज आप जब कहेंगे कि भी वो यूथ गलत है, आज आप बैठ के जो आपको गालियां देते थे सहाफ़ी हजरात, आप जब उनको गले लगाएंगे, वो हुक्मरान जो कि मैं वो बयानात एक एक करके नहीं सुनाना चाहता, तो जब वो गालियां देते थे तो आज कैसे यूथ को समझाएंगे? ये यूथ आपकी ही खड़ी की हुई है, इसको इमरान खान के साथ आपने खड़ा किया। और लास्ट में मेरे 1-2 सवाल और हैं, मैं वो फौरन करके वीलॉग लंबा नहीं करना चाहता। एक सवाल, सियासत से हमने किनारा कर लिया, फिर मुझे या पीटीआई के किसी हामी को पकड़ के मारने के बजाय, पीटने के बजाय या नाराज होने के बजाय आप सिर्फ एक बात का जवाब दे दें कि जावेद लतीफ़, खुर्रम दस्तगीर, ख्वाजा आसिफ और ABCDXYZ और इनके पेशवा जो हैं सहाफ़ी, वो किसके बारे में कहते हैं कि जी हम लोग हुकूमत नहीं लेना चाहते थे, हम लोग इक़्तिदार नहीं लेना चाहते थे, हमें एक अपॉइंटमेंट से डराया गया और हमें इक़्तिदार में खींच के लाया गया। वो ये बात किसके बारे में करते हैं, क्यों करते हैं, किस लिए करते हैं, ये भी बता दें। अगर आपका पॉलिटिक्स में कोई, आपने मुदाखलत बंद कर दी है और अगर आपने फैसला कर लिया कि हमने पॉलिटिक्स में मुदाखलत नहीं करनी, तो ये फैसला करने के बाद उनके इन बयानात का क्या मतलब है? अगर आप कह रहे हैं कि जी हम लोग जो हैं वो हमने इमरान खान का साथ नहीं दिया उस टाइम तहरीक अदम-ए-एतमाद में, तो पीटीआई के लोगों को या मुझे या किसी को भी जो आपके हामी हैं, उन लोगों को भी आप जवाब ना दें। आप उन सवालों का जवाब दे दें जो कि खुर्रम दस्तगीर, जावेद लतीफ़ वगैरह ने रेस किए जब वो मुश्किलात का शिकार हुए। 1.5 महीना घर ना जाऊं तो 7,000 रुपये बिजली का बिल फिर भी आ गया। एक घर मेरा बंद है, उसका बिल 7,000 रुपये बंद घर का आ गया। माशी हालात अबतर हो चुके हैं, लोगों का पैसा डूब चुका है, लोग पैसा यहाँ से निकाल के भागना चाह रहे हैं। आप उन लोगों को किस तरह से समझाएंगे? बहरहाल आप ताकतवर हैं, आप चाहें तो मुल्क अभी भी संभल सकता है। उसके लिए कुछ भी नहीं करना, उसके लिए कुछ भी नहीं करना। इलेक्शन के अंदर तमाम सियासी जमातों को भेज दिया जाए, जाएं, इलेक्शन लड़ें, अवाम की सपोर्ट लेकर आएं और आके हुकूमत करें। मैं न्यूट्रल रहते हुए अगर मैं बात करूं तो वाकई आप लोगों की मजबूरी है, एक तरफ एक जमात और उसके चाहने वाले और दूसरी तरफ 14 जमातें उनके चाहने वाले। अगर हम एवरेज देखें तो 52%, 53% पब्लिक जो है वो वोटर जो है वो इमरान खान का हामी और 49%, 48% पीडीएम जमातों का मुश्तरका। तो फैसला आपने लेना है, लेकिन आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस मेरे ख्याल में फेस सेविंग नहीं थी। ये मज़ीद सवालात ऐसे उठाएगी, ऐसे जन्म लेगी इससे, जिससे आपके लिए मज़ीद मुश्किलात खड़ी होंगी। ये शाम से आपके लिए तमाशे लगना शुरू हो जाएंगे टीवी चैनल्स पर, सोशल मीडिया पर। ऑब्वियसली लोग क्वेश्चन करेंगे क्योंकि काफ़ी लूप होल्स प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर थे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। अल्लाह।